اللہ کا خلیل کہتا ہے یا باتے یا بات لما لما تعبدو مالا یسمع ولا یبصر ولا یغنی عنک شیئا یا باتی ابا جی جملہ تو خوبصورت ہے نا اے میرے پیارے ابا لما تعبد انداز تبلیغ دیکھے وہاں کیا ہے عبد اللہ عبادت کرو کس کی ابراہیم علیہ السلام یوں نہیں کہتے ہیں لما تعبد کیوں عبادت کیوں پکار کرتا ہے اللہ کا خلیل کہتا ہے لما تعبد کیوں پکارے کرتا ہے ان کی لا يسمع جو تیری پکاروں کو سن دے اونچا اتنا اونچا باہر وہ میرے سرکاری فرشتے بھائی بیٹھے ہیں تب تو بات چلی جائے تیری پکاروں کو سن دے جی ولا یبصر وہ دیکھتے بھی اور تجھ پہ آئی ہوئی مصیبت کو لا یغنی عنک شیئا آئی ہوئی مصیبت کو ٹال بھی نہیں سکتے ہیں کبھی یہ انداز ہے کبھی کہتے ہیں ابا جی او میری قوم ما ہذہ التماثیل التی انتم لہا کفون حضرت شیخ الہند مولانا محمود حسن کہو رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں وہ ترجمہ کرتے ہوئے کہتے ہیں اے اے کیا ان کے سامنے مجاور بن کے بیٹھے ہو کیا یہ جن کے سامنے سلطان ہو کے بیٹھو مجاور بن کے بیٹھو کیا ہے وہ کہتے ہیں وجدنا آبانا لہا عابدین اللہ کا خلیل کہتا ہے اچھا یہ کہہ رہے ہو ہم نے باپ دادے کو پایا کہ باپ دادا یوں کیا کرتے تھے اے مطابق کا کہ مسلمان سن لو دل کے اندر اس بات کو بٹھا دو اب دھرتی کے اوپر نہ تو رضائی دین چلے گا نہ آبائی دین چلے گا اب یہاں پر مصطفائی دین چلے گا کون سا دین چلے گا مصطفائی دین چلے گا یہ کیا کہ باپ دادے کو پایا کوئی کہتا ہے فلانے کو پایا کوئی کہتا ہے فلانا یوں کہتا تھا اس لیے کیا لیکن اللہ کے خلیل کو دیکھو ہماری طرح نہیں ہے او جی کچھ ایسا صلح کن باتیں کیا کرو سانپ بھی مر جائے لاٹھی بھی بچ جائے جے بندہ گڑ کھاندے یا مردہ ہوئے زہر کھلا من دی ضرورت کے لیے او جی مثبت بیان کیا کرو کسی کو کچھ نہ کہا کرو اب دیکھو قرآن ہے قرآن سورت انبیاء ہے ستارواں پارہ ہے چوتھا رکوع ہے گھروں میں جا کے پڑھ لو اللہ کا خلیل کہتا ہے لقد کنتم انتم وآبا فی ظلال مبین باقی قدر طلاق چونکہ زیادہ گستاخی بھی نہیں کرنا چاہتا اللہ کہا سنا قبول فرمائے